ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. موبائل یا لیپ ٹاپ میں قرآن شریف ڈاؤن لوڈ کرنا کیسا اور اس میں پڑھنے کے لیے وضو ضروری ہے؟ میں نے بتا دیا کہ پڑھنے کے لیے وضو ضروری نہیں ہے اگر وہ طہارت کاملہ پر ہے اور اس پر غسل واجب نہیں ہے تو وہ قرآن کریم دیکھ کر کے یا حافظے سے پڑھ سکتا ہے اور موبائل یا لیپ ٹاپ میں قرآن کریم ڈاؤن لوڈ کرنا اس کی ضرورت نہیں ہے. آدمی مصحف شریف سے قرآن شریف کو دیکھ کر کے جو ہے وہ پڑھے. اگر اب لیپ ٹاپ میں قرآن شریف ڈاؤن لوڈ ہو اور اس کو چالو کیا جائے تو اس کو بغیر وضو کے چھو سکتے ہیں یا نہیں؟ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے کہ قرآن کریم کا عکس جو ہے وہ شیشے میں نظر آئے تو اس شیشے کو چھونا قرآن کریم کو چھونا نہیں ہوگا. اسی طور پر جو اسکرین ہے اس میں جو آیات قرآنی نظر آ رہی ہیں وہ اس پردے کے پیچھے ہیں, اس پردے کے پیچھے سے جو ہے وہ آدمی کو نظر آتی ہیں. البتہ اگر کوئی احتیاط کرے تو بہتر ہے.